السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي ونسلم على حبيبه الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. نماز کے متعلق ایک سوال یہ ہے کہ اگر جماعت قائم ہو گئی ہے، امام نے نماز پڑھنا قرأت کرنا شروع کر دیا ہے، مقتدی جو جماعت میں پہلے ہی سے کھڑے تھے اور ابھی انہوں نے تکبیر تحریمہ کے لیے ہاتھ نہیں اٹھایا بلکہ صرف ہاتھ باندھے ہوئے تھے، اب وہ اس شک و شبہ میں ہیں کہ میں نے تکبیر تحریمہ کہی ہے یا نہیں، تو سوال ان کا یہ ہے کہ اب وہ کیا کرے؟ غالب گمان اگر یہ ہے کہ تکبیر تحریمہ نہیں کہا ہے تو پھر سے وہ تکبیر تحریمہ کہہ کر کے ہاتھ باندھ لے، اور اگر غالب گمان یہ ہے کہ تکبیر تحریمہ کہہ چکا ہے تو پھر سے وہ رکعت توڑنے کی ضرورت نہیں ہے، نہ سلام پھیرنے کی ضرورت ہے، بلکہ اپنے اسی غالب گمان پر ہی قائم رہے اور اپنی نماز مکمل کریں۔